बाबा हुसैन दा तेला दा सुख प्यार कितना है घर अपना हक के दिल में यू भरपूर कर लिया इसने जो चाख ने वो मंजूर कर लिया इसने जो चाख ने वो मंजूर कर लिया कितनी खुदा के दिल में है इज्जत हुसैन की ہر ایک حکیم اپنی دعا تیار کرتا ہے کہ ان کا نام ہو کہ ایک دوسرے حکیم کو سبقت حاصل کرے ہر ایک حکیم کو دوا اپنی بسر گئی لقمان سے حکیم کو حیران کر گئی لقمان سے حکیم کو حیران کر گئی کرب و بلا میں دو تو حکمت حسین کی گزر گیا ایک ہور ٹول آیا ہے جنہاں دیاں گردن موٹیاں تے ستھنا بالکل چھوٹیاں آئے روک لے او بھائی کتنے جا رہے ہو تو جانتے نہیں سی جنت جا رہے امان نامے چیک کراؤ اچھا ہیلو پڑھو امان نامے چیک کرو امان نامے چیک کی امان نامے واپس کر کے آتے نچ ولایت علی کا تو کم شاہ تے واپس لائن چ لگ جاؤ انہیں کافی رولا پایا ایک بندہ اگے ود کے آخر تصا جانتے نہیں میں دنیا تے اسلامی جمہوریت کا دوسرا پرائم منسٹر رہا جان کے بھی دیں فرشتے موڈا ہلا کے کیڑی گل آخری عمر بھر تو کتاب پڑھتا رہا آج تھوڑا حساب ہو جائے آرے احمد کو بھول بیٹھا تھا تیرا کھانا یہ آخر لگی وہ جڑا ٹولا اگے نکل گیا انہوں کو پوچھے ہی کچھ نہیں چپ کر کے جا حسین کر کے ٹر گئے اس کی وجہ کیا ہے فرشتہ کیڑا جواب دیتا ہے ان کا ہر ایک سے یہاں اعلی مقام ہے ان کا ہر ایک سے یہاں اعلی مقام ہے اور ان کی عظمتوں کو ہمارا سلام ہے اور کو ہمارا سلام ہے یہ ہے ماتمی حقیقت ملت حسین کی سلام